मुबशर लुकमान साहब, आपको क्या नजर आता है कि बिलावल भुट्टो इतने गुस्से में क्यों हैं, इतने एग्रेसिव क्यों हैं? क्या वो कुछ हासिल करना चाह रहे हैं पीटीआई की हुकूमत से, इमरान खान से, जो उनको मिल नहीं रहा? उनको कोई रिलीफ चाहिए, उन्हें कोई कंसेशन चाहिए, उनको कुछ चाहिए जिसका मजर हम देखते हैं इतना गुस्सा? पहले तो आपका शुक्रिया, आपके चैनल का भी शुक्रिया। सबसे पहले तो आपको बताऊं कि आज बिलावल हाउस के बाहर और नवाज शरीफ के घर के बाहर नैब ने नोटिस छपवा कर दिया कि ठीक है ना, और जब नैब ज्यादा हरकत में आती है तो बिलावल और शहबाज शरीफ साहब और उनके दीगर लोग जो है ना वो एकदम से एक्टिव हो जाते। लेकिन आपने जो मुझे शॉर्ट सुनाया ना, मुझे ये सुन के बड़ा दुख हुआ है डॉक्टर साहब। मैं आपको एक अर्ज करूं, मैंने इसमें बिलावल से एक जुमला जो सुना है वो मुझे बहुत ही दुख वाला जुमला लगा है कि उन्होंने कहा है कि सिंध के वजीर आला को हर दूसरे हफ्ते जाना पड़ता है, वो भी इस्लामाबाद में। यानी अब बिलावल जरदारी साहब जो हैं वो जीएम सैयद वाली सियासत करेंगे, और वैसे ही नेशनल पार्टी को इन लोगों ने एक पहले सूबाई पार्टी में कन्वर्ट कर दिया था और अब उसी को एक यानी आगे मजीद इलाकाई पार्टी के अंदर उसको लेके जा रहे हैं। बिलावल जरदारी से कम ये नहीं एक्सपेक्टेशन थी मुझे कि वो पोलराइजेशन का कार्ड इस तरह से खेलने की कोशिश करेंगे। दूसरी बात यह है कि मैं ये तो मान सकता हूँ कि इमरान खान की गवर्नमेंट, बिल्कुल जैसे आपने अपने इंट्रो में कहा कि उसकी कॉम्पिटेंस के ऊपर बहुत सवाल उठ सकते हैं, उनकी डिलीवरी के ऊपर बेइंतहा सवाल उठ सकते हैं, उनके ना करने के ऊपर बेपनाह सवाल उठ सकते हैं, लेकिन करप्शन के ऊपर कोई बात नहीं है। करप्शन, मुझे लोग कहते हैं कि करप्शन बहुत है, लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर है कि उसका पैमाना जो है पिछली हुकूमतों से बहुत कम है, अगर आप उसको एक रियलिस्टिक उसमें देखें। और दूसरी आपको मैं बात बताऊं कि बिल्कुल साबिर शाकिर ने एक बहुत सही बात की है, इमरान खान की गवर्नमेंट बड़ी कमजोर होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन उसकी अपोजिशन उससे ज्यादा टूट फूट का शिकार है, तितर बितर है और अपनी दौड़े लगा रहे हैं। और इनकी टोटल अगर आप प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और इनका आप शिद्दत अगर आप उसकी मेजर कर सकें तो आपको ये पता चलेगा कि ये अपने ऊपर तमाम केसेस खत्म करने की बातें कर रहे हैं। देखिए, एक तरफ इमरान खान के ऊपर इल्जाम लगाते हैं कि असेंबली में नहीं आते, और दूसरी तरफ ये सारी जो डिबेट पार्लियामेंट में होनी चाहिए, जो बजट से पहले होनी चाहिए, उस सेशन में होनी चाहिए, वो डिबेट जो है ये प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में कर रहे हैं। तो बेसिकली ये भी नहीं चाहते, ये भी चाहते हैं निजाम रेड़ता रहे, और सिंध में जो हर साल 140 बिलियन की सिंध रेवेन्यू बोर्ड कलेक्शन कर रहा है वो उसके ऊपर कोई नजर ना डाले और वो खा लें। यार, कुत्ते काटने के वैक्सीन नहीं है, पीने के पानी ना होने की वजह से बच्चे मर रहे हैं, और फिर इनके गुज़िश्ता वज़ीर आला ने कहा कि जी ये मेल न्यूट्रिशन का शिकार है। अरे बाबा, मेल न्यूट्रिशन किसकी जिम्मेदारी है? ये न्यूट्रिशन करना ही है वो। मेरा ख्याल है कि इस मुल्क की बदकिस्मती है कि हमें ऐसे लोग लीड कर रहे हैं जिन्होंने एक दिन नौकरी नहीं की, एक दिन कारोबार नहीं किया, उनको आटे दाल का भाव नहीं पता, और वो चले अवाम को नौकरियां देने, यानी चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, चाहे वो नून लीग हो, चाहे वो कोई और हो। मोरूसी सियासत की एक अल्टीमेट और बहुत बुरी मिसाल है हमारे यहाँ। देखें, नवाज शरीफ साहब और मरियम साहिबा ने तो फैसला किया हुआ कि अभी शहबाज शरीफ साहब सामने रहेंगे और वो लड़ेंगे और सब कुछ करेंगे, या जिस तरह से भी उन्होंने लेके चलना है अपनी पार्टी को लेके चलेंगे, क्योंकि मरियम के ऊपर विद इन PMLN काफी डिस्प्यूट है और कंसेंसस नहीं है। लेकिन मैं ये समझता हूँ, अच्छा रियली क्या डिस्प्यूट है? मैं ये समझता हूँ कि एक स्टेज के बाद वो जो है मरियम एक्टिव हो जाएंगी बाहर, और अभी नहीं भी है तो उससे फर्क नहीं पड़ता, वो हो जाएंगी एक स्टेज के बाद। और बिलावल का जहाँ तक ताल्लुक है, मैं नहीं, मरियम पे डिस्प्यूट है तो मैं पहली दफा सुन रहा हूँ। हम पहले सुनते थे कि हम सुनते थे कि शहबाज शरीफ और मरियम दो डिफरेंट कैंप है, लेकिन मरियम पे डिस्प्यूट कहाँ से है? मरियम पे जो सीनियर लीडर्स हैं ना जी, जिसमें ख्वाजा आसिफ साहब हैं, जिसमें हसन इकबाल हैं, जिसमें और इनके सीनियर लोग हैं, वो शायद समझते हैं कि वो यंग हैं, वो शायद हॉट ब्लडेड हैं, और वो उतना उनको एतमाद नहीं है, और समझते हैं कि इस वक्त इदारों के साथ जो डीलिंग है वो शहबाज शरीफ साहब बेहतर कर सकते हैं, और वहां से पार्टी की हाई कमांड को निकालने के लिए और बचाने के लिए। ये एक बड़ा जेन्युइन और लेजिटिमेट कंसेंसस है। मेरा ख्याल है कि किसी के उस पर दो राय नहीं है, शक नहीं। साबिर शाकिर साहब, फिर इसका क्या मतलब हुआ? क्या आपको भी एक ऐसी डिवीजन नजर आती है PMLN के अंदर कि लोग एतराज़ करती है सीनियर लीडरशिप के मरियम बीबी को अभी खामोश रहना चाहिए? मुबशर लुकमान साहब,
عثمان بزدار کی کمزور شخصیت سے میں آپ کو بتاؤں حاصل کر رہے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ نے وہ فلم دیکھی ہوگی جوریسک پارک اسٹیون اسپیلبرگ کی, اس میں ایک ڈائیلاگ تھا, میں وہ چوری کرنے لگا ہوں. وہ ڈائیلاگ تھا کہ in the history of bad ideas this was the worst idea. تو میرا خیال ہے کہ سیاسی فیصلوں میں پوری دنیا کی 5000 سال پرانی تاریخ نکالی جائے تو بزدار شاید ان میں پہلے دوسرے فیصلوں میں آئے گا جو بدترین فیصلے تھے. اور محمود خان بھی, وہ کوئی اتنا بڑھیا نہیں ہے, لیکن جس ضد کی وجہ سے عمران خان عثمان بزدار اور محمود خان سے پرسسٹ کر رہے ہیں, یہ پاکستان تحریک انصاف کی تابوت میں آخری 2 کیل ہوں گے. اور کوئی مانے یا نہ مانے, میں مظہر عباس صاحب کو تھوڑا سا میں تصحیح کر دوں. مظہر صاحب نے کہا تھا کہ پی ایم ایل این ابھی بھی پنجاب کی ایک بڑی سیاسی قوت ہے. میں کریکشن ہی کروں کہ پی ایم ایل این اس وقت پنجاب کی سب سے بڑی سیاسی قوت ہے, اس میں کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے. اور اگر آج الیکشن ہوتا ہے تو نواز شریف بھلے ہاسپٹل میں ہیں, بھلے وہ سیلفریجز میں کافی پی رہے ہیں, مریم چپ ہیں یا نہیں چپ ہیں, پی ایم ایل این پنجاب کی حد تک تو مظہر عباس صاحب آج الیکشن ہو جائیں, پی ایم ایل این پنجاب کی سب سے بڑی واضح سیاسی طاقت ہے. مریم ایکٹیو ہو نہ ہو, نواز شریف پاکستان میں ہو نہ ہو, ہاسپٹل میں ہو یا سیلفریجز میں ہو, الیکشن اگر آپ کروائیں گے سنیپ تو پی ایم ایل این پنجاب کو لوٹ لے گی, سویپ کر لے گی. دیکھیں معید, میں اس لیے مبشر کی بات کو انڈورس کرتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ پی ایم ایل این کی جو پالیٹکس ہے وہ گراس روٹ لیول کی پالیٹکس ہے, وہ لوکل باڈیز کی پالیٹکس ہے, وہ 85 کے پوسٹ 85 کی پالیٹکس ہے, جس میں لوگ برادری سسٹمز کو بہت بلیو کرتے ہیں, لوگ آرائیں ہو, کشمیری ہو, ان چیزوں پر بہت جاتے ہیں. پلس یہ کہ تحریک انصاف نے پنجاب کے اندر لوکل باڈیز میں تو کام ہی نہیں کیا. اگر پی ایم ایل این کے بعد کوئی دوسری جماعت آتی ہے تو پی ایم ایل کیوں آتی ہے؟ تحریک انصاف تو کہیں ایگزسٹ ہی نہیں کر رہی. اور تحریک انصاف نے اتنے سالوں میں آپ دیکھ لیجئے گا کہ 2016 میں یا 15 میں جب نہیں تو یہ جو وزیر اعظم اٹھ کے جاتے ہیں پنجاب, یہ جو وزیر اعظم اٹھ کے پنجاب جاتے ہیں, ترقیاتی منصوبوں کا اعلان کرتے ہیں, وہاں میٹنگز کرتے ہیں پنجاب کی کیبنٹ کی, سول سرونٹس کی, پولیس کی, ڈسٹرکٹ مینجمنٹ کی, اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہو رہا. دیکھو معید, پرابلم یہ ہوتی ہے کہ جو لوکل باڈیز کی پالیٹکس ہوتی ہے نا, اس میں وہ انٹریکٹ کرتا ہے ایک عام آدمی کونسلر سے, اپنے جو ہے وہ دیگر جو عہدیدار ہوتے ہیں ان سے کرتا ہے. اب عمران خان مجھے بتائیں, لاہور آتے ہیں, کچھ پروجیکٹ کا افتتاح کرتے ہیں, کچھ چیزوں, اس کو پھر فالو کہاں کرتے ہیں؟ وہ کیا ان علاقوں میں گئے ہیں, ان علاقوں میں انہوں نے چکر لگایا ہے؟ تو اور پیپلز پارٹی جو وہاں لوٹ کی ہے پنجاب میں, اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ پیپلز پارٹی نے لوکل باڈیز پر کبھی توجہ نہیں دی. پیپلز پارٹی نے تو نون لیگ کی جو پوری اسٹرینتھ ہے اور کینڈیڈیٹ چوائس دی, آپ نون لیگ کے لوکل باڈیز کے کینڈیڈیٹس اٹھا لیں, نون لیگ کے ایم پی ایز اٹھا لیں, ان کا جو انٹریکشن ہے لوگوں کے ساتھ, وہ انٹریکشن نہ پیپلز پارٹی کا رہا نہ تحریک انصاف نے اتنے سالوں میں اپنا بنایا. اور اب تو تحریک انصاف چونکہ گورنمنٹ میں ہے, اور گورنمنٹ بنیادی طور پہ ان کا جس دن آپ گورنمنٹ بناتے ہیں, آپ کا ایک طرح سے پھر ڈکلائن شروع ہو جاتا ہے انٹل انلیس آپ بہت ریولیوشنری کا. تو عثمان بزدار جو عمران خان کا فیس ہے پنجاب میں, اس فیس کو خود تحریک انصاف کے لوگ نہیں تسلیم کر رہے, دوسرے کیا تسلیم کریں گے؟ آپ جائیں پنجاب کے ایم این اے سے پوچھیں, آپ جائیں اب رکیں ذرا, میں پروگرام ختم ہونے سے پہلے مبشر لقمان صاحب کا اس پہ ایک فائنل کنکلوژن. مبشر لقمان صاحب, یہ جو صورتحال اتنی گرم ہے جس پہ آپ کا اور مظہر عباس کا ایک اتفاق اور کنسنسس ہو گیا ہے کہ عثمان بزدار لائبلٹی بھی ہیں, یہ اٹ واز دی ورسٹ آف دا بیڈ ڈیسیجنس, اور پنجاب میں صورتحال ٹھیک نہیں ہے, پی ایم ایل این وہاں پر سب سے بڑی مقبول جماعت ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مطلب آپ کو ایکسیس بھی ہے اسلام آباد میں کہ پرائم منسٹر عمران خان اور ان کے جو قریب ایک کچن کیبنٹ ہے, اس کو اس چیلنج کا اندازہ ادراک ہے یا نہیں ہے؟ میں آپ کو بتاؤں, مظہر عباس صاحب تو ہمارے بھائی ہیں, 12 کروڑ پنجاب کی عوام کو میرے سے اتفاق ہے اس بات پہ جو میں نے کی ہے. کسی کو آپ مجھے کوئی ایک دکھائیے گا عثمان بزدار کے گھر میں آپ کو نہیں ملیں گے لوگ جو کہیں گے کہ ایز وزیر اعلیٰ اچھا کام کر رہا ہے, اس کے خاندان میں نہیں ملیں گے. دیکھیں, کیبنٹ میں عمران خان کی انفارچونیٹلی ارد گرد وہ لوگ ہیں جو سیاسی
طور پہ تحریک انصاف کے لوگ نہیں ہیں. 18-19 اسپیشل اسسٹنٹس جو ہیں ان میں سے کسی نے اسٹرگل نہیں کیا وہاں پہ آنے کے لیے. کنٹینر پہ جو لوگ نظر آتے تھے ان میں سے 2 لوگ آپ کو صرف وہاں پہ ملیں گے, اسد عمر اور شاہ محمود قریشی, اور باقی آپ کو کوئی نہیں ملے گا. عثمان بزدار خود, جب ہم لوگ سارے کنٹینر پہ کھڑے ہوتے تھے, عثمان بزدار شہباز شریف کی لیفٹ سائڈ پہ کھڑے ہوتے تھے اور تحریک انصاف کو برا بلا بھی کہتے تھے. کوئی اس پہ دو رائے نہیں ہے. تو یہ تحریک انصاف نہیں ہے.